اللہ نے شیطان کو کیوں پیدا کیا؟ کچھ علماء ہوں، کچھ ضروری اصطلاحات، استطاعت، مستبعد و محال عقلی کے درمیان فرق، قیاس، آگے ہم قیاس، قیاس شمولی کی مزید وضاحت، تحریف، تحریف کی اصطلاحی تعریف، تعطیل، تعطیل کی اصطلاحی تعریف، تمثیل، تمثیل کی اصطلاحی تعریف، تمثیل کی نفی، شیء ان مشابہت سے مماثلت لازم نہیں آتی، تمثیل کی نفی کے سمعی، عقلی اور فطری دلائل، سمعی دلیل، عقلی دلیل، کل ممثل مکیف لا عکس، کل ممثل معطل، تمثیل اور تشبیہ میں کون سی تعبیر زیادہ بہتر ہے، مشبہ کون ہے، تکیف، تکیف کی اصطلاحی تعریف، تعویل، تعویل مضمون، ہر تعویل مضمون نہیں ہوتی، التعویل افضل من التفویض، سلفیہ تعویل کا منکر نہیں، حقیقت و مجاز کی بحث، حدیث، مجاز اور تعویل کے بارے میں عظیم الشان قاعدہ، تعویل اور تحریف میں نمایاں فرق، تعطیل اور تحریف کا فرق، تمثیل اور تکیف میں فرق، پہلا فرق، دوسرا فرق، کیفیت اور کیف کے درمیان فرق، تشبیہ اور تمثیل میں فرق، مشابہت اور مماثلت میں فرق، المعطل، الحاد، الحاد کی قسم ہے، الحاد فی الاسماء کی قسم ہے، اسماء و صفات میں الحاد کی قسم ہے، کلام اللہ، کلام کی قسم ہے، کلام اللہ غیر مخلوق ہے، قرآن کے غیر مخلوق ہونے کی عقلی دلیل، کلام لفظی اور کلام نفسی، کلام نفسی کی تردید قرآن سے، یو الہی عودو کا مطلب، لفظی بالقرآن مخلوق، استوا علی العرش، آگے پہلی حدیث، دوسری حدیث، تیسری، چوتھی حدیث، صفات عرش، یعنی عرش کی صفت کیا ہے، اللہ عرش اور کرسی کا محتاج نہیں، نزول، اللہ کلیت و جزیات دونوں کا عالم، اللہ کائنات سے مبین ہے، مکان، معیت، عقید تناسب، جسم کی بحث، جسم اللہ کے لیے صورت کا اثبات، اللہ کے لیے نفس کا اثبات، اللہ کے لیے ذرا کا اثبات، اللہ کے لیے یمین دائنا ہاتھ کے، اللہ کے دونوں ہاتھ دائیں ہیں، پہلی حدیث، دوسری حدیث، تیسری، اللہ کے لیے چھونے کا ثبوت، اللہ کے لیے سائد بازو کا ثبوت، اللہ کے لیے ہتھیلی کا ثبوت، اللہ کے لیے کمر کا اثبات، اللہ کے لیے ازار اور چادر کا اثبات، اللہ کے لیے شخص کا اثبات، اللہ کے لیے مباحت یعنی فخر کرنے کا اثبات، اللہ کے لیے خط یعنی لکھنے کا، تحریر کا اثبات، اللہ کے لیے کنف یعنی گود کا اثبات، اللہ کے لیے اصحاب انگلی کا اثبات، اللہ کے لیے انامل پوروں کا بیان، اللہ کے لیے ساق مڈلی کا اثبات، اللہ کے لیے عیسائی کا اثبات، اللہ کے لیے صورت کا اثبات، الدہر علیہ السلام من اسماء اللہ تعالیٰ، کیا دہر اللہ کا نام ہے، دہر اللہ کی صفت نہیں، کیا اللہ کے لیے حد ہے، کیا قدیم اللہ کا نام ہے، کیا اللہ کو خواب میں دیکھنا ممکن ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھنا، کیا جنب بھی صفت الہی ہے، کیا اللہ کے لیے حضن یعنی کان ثابت ہے، کیا اللہ نور ہے، روح تباری، پہلی حدیث، دوسری حدیث، تیسری حدیث، سبحات وجہ، اللہ کی دو آنکھیں ہیں، شفاعت، اللہ کے دو ہاتھ ہیں، شفاعت کی شرط، حشر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کی قسم ہے، نبی کہتے ہیں مشرک کو بدعت کی سفارش نہیں کریں گے، مشرک کی سفارش نہ کرنے کی دلیل، پہلی حدیث، دوسری، نبی کو غیب کا علم نہیں تھا، پہلی حدیث، دوسری، تیسری حدیث، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تخلیق نور سے نہیں ہوئی، قد خلق قبل لیہ نور نبی کی حدیث ثابت نہیں ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم بشر تھے، نبی کا وسیلہ لینا جائز نہیں، نبی قبر میں نہیں سنتے، پہلی حدیث، دوسری، تیسری، سمائے موتا کیا مردے سنتے، بدر کے مقتول مشرکین کا سننا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ تھا، نبی اپنی قبر میں درود و سلام وغیرہ نہ قریب سے سنتے نہ دور سے سنتے، پہلی حدیث، دوسری حدیث، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ تھا، نبی اولی مختار کل نہیں، انبیاء کا اجسام کو مٹی نہیں کھاتی، وسیلہ، وسیلہ کی قسم ہے، مشروع وسیلہ، غیر مشروع وسیلہ، علم لدنی، خضر کے ہاتھ تین اعمال کو بیان کرنے کا مقصد، کشف و نبوت میں فرق، مراقبہ، تطیر تیرہ میں فرق، روح، کیا روح کو بھی موت ہے، بدعت کی تعریف، اثارت نظر و نیاز، اثارت و برکات، ماحول بہل غیر اللہ کے مفہوم، چھوت چھات، تشبب قوم، کاہنوں کی تصدیق کفر ہے، پہلی حدیث، دوسری حدیث، تقلید، لیکن یہی ہے پورا، کچھ کتنے صفات ہیں، 300 صفات ہیں کل، یہ 300 صفات پر مشتمل ہے، تین کتابیں عقیدے پر، یہ اس سے علماء زیادہ فائدہ اٹھائیں گے، بہت عجیب و غریب کتاب ہے، یہ عوام کے تو شاید ہو سکتا ہے کہ نہیں سمجھ میں ہے کہ الہاد، تعدیل، معطلہ، مشبہ وغیرہ، سمجھایا بھی ایسا گیا ہے، سمجھ میں آ جائے گا انشاءاللہ، سمجھ میں آ جائے گا، ہاں اگر پڑھتے رہتے ہوں گے، جی جی جی، لیکن یہ اس سے علماء کا بھی انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا، مقدمہ میں دال پر جو ہے زبر مت رکھو، اس کو بعد وہ مقدمہ بھی بڑھتے ہیں، اچھا شیخ وہ جو ایک لفظ آیا تھا اس میں لوجتنی اندہ، وہ کیا تھا، وہ یعنی اگر تو اس بیمار کے پاس جاتا، بیمار تو کہہ رہے تو اگر جاتا تو وہاں پاتا مجھے، تو کیا اللہ ہر جگہ موجود ہے کیا، تو اس کی تفصیل ہے، اس کا کیا مطلب ہے، ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے وہیں ہے اللہ، ہر جگہ موجود ہے نا، تو الفاظ سے تو ایسی لگ رہا ہے، ہاں تو اس کی، ہاں تو اسی حدیث سے بتایا گیا ہے، اسی حدیث سے کہ اللہ وہاں موجود نہیں ہے، کس اعتبار سے موجود ہے، علم کے اعتبار سے ہے کہ کیسے، اور ایک چیز جو اس میں یہ تھی کہ اللہ کے انکار میں بھی اقرار ہے، اللہ کے وجود کا بول ہی نہیں سکتے نا آپ، کیسے بولیں گے آپ، اس میں بتایا دیکھو کھولو تو، اللہ کے وجود کا اقرار ہی انکار ہے، فطرت انسانی کی مجبوری ہے کہ مادہ پرست اور خدا پرست دونوں خدا کے اقرار پر اپنے آپ کو بے بس پاتے ہیں، خدا پرست تو خدا کا اقرار کر کے اس کے وجود کو مانتا ہے،
اور مادہ پرست اس کے وجود کا انکار کر کے. آخر انسان کیا کر سکتا ہے اگر نظام ہستی میں خدا کا انکار اس لیے کرتا ہے کہ کسی خود بخود ہستی کا تصور اس کے لیے ممکن نہیں, تو اب وہ کس چیز کا اقرار کرے گا؟ یہی نا کہ نظام ہستی کی بنیاد خدا پر نہیں بلکہ ایسی ہستی پر ہے جو خود بخود ہے, اور یہی تو خدا کے تجربے کا پہلا جز تھا. دیکھو خدا کے لفظ کا جس نے انکار کیا تو پلٹ کر اسی جز کا اس نے اقرار کر لیا. آپ نے دیکھا کہ عقل و فطرت کتنی مجبور ہے کہ اقرار کرتے ہیں تو اقرار ہے, اگر انکار کرتے ہیں تو بھی اقرار بن جاتا ہے. بول ہی نہیں سکتے نا آپ, کیسے بولیں گے, انکار کیسے کریں گے؟ صحیح بات ہے, یعنی اگر انکار کریں گے تب بھی اقرار ہے, تو اقرار کریں گے تب تو اقرار ہی ہے. اس کو غور سے پڑھنے کے بعد معلوم ہوگا. وہ ہے آپ کے پاس انکار کرنے کے بعد بھی تو کچھ ایسا ہونا چاہیے کہ پھر آپ کسی اور کو ثابت کریں. بھائی کوئی چیز خود بخود ہے جی, تو اسی کو خود بخود کو تو ہم خدا کہتے ہیں جو خود بخود ہے جی. بھائی خود بخود ہو گیا, خود بخود کا مطلب کیا؟ خود بخود یعنی خود بخود ہو گیا, کیسے ہو گیا؟ اور سنا ہے شیخ آپ کچھ میراث پہ بھی کچھ لکھ رہے ہیں؟ ہاں میراث ہو گئی ہے, بس اس کی ٹائپنگ باقی ہے. آپ کو ٹائم کب ملتا ہے شیخ؟ پڑھنا پڑتا ہے, پڑھنے میں زیادہ ٹائم لگتا ہے, وہ پھر لکھنا, پھر وہ ٹائپ کروانا, پھر اس کو دیکھنا, نوک پلک سنوارنا, ایک ایک لفظ پڑھنا پڑتا ہے, کرنا پڑے گا جی. تو یہ تو بہت حیرت انگیز کتاب ہے, یہ جو ہے یہ دیکھیے, یہ وہ ہے مسلم الحدیث, یہ مسلم الحدیث دیکھیے, الحدیث یہ حدیث القدسی, حدیث القدسی اور قرآن میں فرق. المروی کس کو بولتے ہیں؟ الاثر کس کو بولتے ہیں؟ مل فرق بین الحدیث والاثر, حدیث اور اثر میں کیا فرق ہے؟ المصطلح مصطلح کی تعریف, الاسناد یعنی سند, ابتداء سند کس کو بولتے ہیں؟ المتن کیا ہے؟ خبر کیا ہے؟ حدیث اور خبر کے درمیان فرق, الخبر الصحیح السیل ذاتی, اتصال سند, عدل راوی, عدم العلہ, علت قادحہ, عدم الشذوذ, الخبر الصحیح السیل ذاتی وغیرہ وغیرہ. آپ دیکھیں گے نا آگے تک دیکھیں, متواتر لفظی, متواتر معنوی, فرد مطلق وغیرہ. یہ کتنے پیج کی ہے؟ یہ تقریبا 110 کی ہے, 110 صفحات پر ہے. کورس میں داخل کرنا جیسے مینا اور عن میں فرق. ابھی دیکھو خبر مبہم ہے, متروک ہے, منکر ہے, مختلط ہے, مدبج ہے, اقران ہے, معنان ہے, معنن ہے, علو مطلق, علو نسبی, دیکھیے پورا نسبی وغیرہ, علو نسبی بھی ہے, متروک, مدرج. اور باقی کتاب میں شیخ آپ کی جو نوح اور سرد پہ آنے والی, ہاں وہ پیچھے ہے, دیکھو دیکھا ہوا ہے پیچھے, یہ کتابیں آ رہی ہیں. تسیل نہ ہو ہے یہ شیخ, تدمیس کا کیا مطلب ہے؟ آسان کتاب میں تدمیس کے نام سے آسان کر رہا ہوں. اچھا تسیل الصرف ہے, تدمیس الصرف ہے, تدمیس مصرح الحدیث ہے, تدمیس المنطق ہے, تدمیس المعقول ہے, اور تدمیس الادب ہے. یہ 1000 صفحات پہ ہے تدمیس الادب, 1000 صفحات پہ ہو, عربی سے اردو اور عربی سے انگلش, یہ 300 صفحات پہ, یہ 500 صفحات پہ جا رہی ہے. اور تدمیس العقائد یہ 2-2 صفحات پہ ہے, یہ 300 کر دو اس کو, یہ 300 کر دو اس کو, یہ 300, ہاں اچھا اس کو 500 کر دو, 500 بڑھا رہے نا اس کو, سب بڑھ گئی پوری 500 صفحات پہ. اور باقی آپ کی ایک جلد اور تفصیل حدیث تو 10 پہ ہے نا, وہ اور تدمیس العقائد کتنے پہ ہے؟ وہ تدمیس العقائد 300 صفحات برابر ہے. تو ابھی یہ ایک تفسیر اور آ رہی ہے رمضان سے پہلے, تفسیر القرآن بعد قیام اللیل فی رمضان, یہ 300 سالوں کا مطالعہ ہے, جو ذکر العالمین میں نکات نہیں ہے. لیکن یہ تو 500 صفحات پر, یہ اسی سال رمضان سے پہلے آ جائے گی, تفسیر القرآن بعد قیام اللیل فی رمضان, تراویح کے بعد قرآن کی تفسیر رمضان میں, اس کے لیے الگ سے 500 صفحات, یہ ٹائپ ہو چکی ہے. تو یہ اس کے ساتھ میں نہیں ہوگی, یہ الگ سے ہے؟ یہ الگ سے ہے نا, شامل نہیں کریں گے؟ نہیں نہیں اس میں شامل نہیں کریں, یہ الگ سے چھپے گی. اس کو کم سے کم 2-3 سال تک آدمی جو ہے کھینچ سکتا ہے, اس میں نئے نئے سب نکات آ رہے ہیں, تین سالوں کے جو ہے الگ سے ہیں. اب یہ تفسیر ذکر العالمین 3 زخیم جو تباہ کر امیزون پر موجود ہے, بڑا بڑے وہ خریداری. اب تدمیس البلاغت پر کام چل رہا ہے, بلاغت پہ دیکھ رہے ہیں آپ, سب علوم کے اوپر ہے. 50 کتاب سینکڑوں صفحات, ایک جو سینکڑوں کتابیں پڑھنی پڑتی, سینکڑوں صفحات نہیں سینکڑوں کتابیں پڑھنا, ایک اصل الگ مسئلہ ہے. اس کو کیا ہوتا ہے, یہ فن پہ لکھنے کے لیے آپ کو اتنی نالج ہونا چاہیے جی, آپ کو پتا بھی تو ہونا چاہیے نا. اگر آپ ادب پہ لکھ رہے ہیں تو ادب آنا چاہیے, صحیح بات, نو پہ لکھ رہے ہیں تو نو آنا چاہیے جی. نماز محمدی تو ایک صاحب نے ٹائپ کر کے بھیج دیا, اس کو سن کر کے اس کو تھوڑا سا وہ کر دیا تو کتاب بن گئی ہے. اور وہ کون سی کتاب؟ ہاں اچھا دل کے اوپر
دل کے اوپر. اب دل کے اوپر دکھاؤ کتاب. اب یہ ایک صاحب نے وہ بھیجا ہے, اس نے اعلان بھی کیا ہے کہ اس کے اوپر معاوضہ بھی دیا جائے گا جو لوگ یہ کیسٹ سن کر کے یہ اس پر لکھ کر کے بھیج دیں گے, مطلب آپ کی تقریروں کو. ہاں تحریر. اب یہ تفسیر سورہ نور پوری آ گئی ہے. بھیج دیا نا انہوں نے, اب یہ ٹائپ ہو رہی ہے, تقریباً 4-5 صفحے ہو گئی. اب یہ 2 دن میں ہو جائے گی, 3 دن میں کر دیتے. یہ تفسیر سورہ نور آپ کی بہت اچھی ہے, اور ایک تفسیر سورہ یوسف. ہاں تو وہ لگا رہا ہے وہ. جی یہ بھی آ گئی ہے. اچھا تو بہت ہی غضب کی ہے شیخ. تو یہ تو جا رہی ہے چھپنے کے لیے, یہ دل پر آ رہی ہے. دیکھیے آپ, لیکن دل پہ تو آپ کی یہ کتاب تھی پہلے سے. نہیں نہیں, اب اس میں پڑھا دیا گیا نا سب, اس میں کچھ چیزیں تھیں تو حوالہ نہیں تھا, تو اب حوالے ڈال دیے. ہاں یہ نہیں ہے اس میں, دل کا تعلق خانہ کعبہ سے. جی جی تو شروع سے نکالو ذرا سا. تو دیکھیے اب یہاں جو ہے نا, دل ایسے بنا کر کے نا وہاں لکھنا ہے, کما تزرع تحصد, ایسا لکھنا. اور اس کے بعد ایز یو سو یو ول ریپ, ایسے وہاں انگریزی میں ایسے پورا ایسے گول بنا کر کے دل ایسے خوبصورت سا بنا لینا تھا. اب دیکھو اس وہاں آگے یہ ان نومان, یہ پوری حدیث نہیں تھی, اب یہ حدیث پوری لکھ دی گئی. آگے حوالہ دے دیا گیا, اب پورا جو ہے ترجمہ آگے, پھر وہاں سے تفصیل, پھر آگے آگے چلو قلب کے 2 معنی, اس کے بعد وہ آیت کریمہ ترجمہ, یہ سب نہیں تھا اس میں. آگے اب اس میں تفصیل اس کی, آگے دل محبت وہی ہے. اب اس کے بعد آگے جی اب آگے اللہ نے کسی انسان کے 2 دل نہیں بنائے, اب اس کا ترجمہ, پھر اس کے بعد آگے چلو آگے. اچھا ابو ہریرہ سے, اب یہ دیکھیے ابو ہریرہ کی پوری, اگر آپ عربی میں یاد کرنا چاہ رہے ہیں زیر زبر کے ساتھ پورا یاد کر سکتے ہیں, حوالہ موجود ہے پورا. اور آگے اب یہ دیکھیے شداد ابن اوس سے پوری روایت, لما تعلم سے تحقیق الالبانی صحیح لغیری, پورا حکم لگا دیا گیا ایمان کی استقامت, دل کی استقامت پر روکا, حدیث پوری, یہ اس کا ترجمہ, دل رحمان کی 2 انگلیوں کے درمیان پوری حدیث, اور اس کے بعد تبصرہ, مطلب متن اس میں بڑھایا گیا ہے, متن بڑھا کر کے کچھ اور چیزیں جو ہے اس میں داخل کی گئی ہیں. ایسا تو یہ کتاب پوری تیار ہو گئی الحمدللہ. اور دوسری ایک اور بھی ہے, کیا ہے؟ ایسے تو آپ کی بہت کتابیں آئیں گی شیخ, 350 سے زیادہ موضوع پر تو آپ کی تقریریں ہیں. 1000 ہو گئی ہیں. یہ میں نے خالی 400-500 تو ان کے پاس, مجیب کے پاس ہے, جو ابھی آئی ہی نہیں, دھیرے دھیرے ڈال لیں. 2 سال پہلے میں نے دیکھا تو 350 موضوع. ہاں تو تقریباً 1000 سے زائد ہو گئی ہیں. یہ کیا ہے؟ نصیحتیں. اب یہ نصیحتیں آئی ہیں نبی کی, یہ پیارے نبی کی 5 پیاری نصیحتیں یہ ہے, اور ایک ہے اللہ کی 10 نصیحتیں وصیتیں. یہ اس پر بھی الحمدللہ سب وہ ڈال دیا. یہ کتاب بھی تھی پہلے سے شیخ آپ کی, تو اب اس کو جو ہے ذرا بڑھا کر کے اس کو تھوڑا کر رہے ہیں. کوئی اور کتاب؟ یہ فنی کتابوں کے علاوہ ہیں یہ سب. ہاں جی. اچھا اب وہ رفع شکوک جو 12 مسائل 20 لاکھ میں, اب اس کو پھر سے جو ہے الحمدللہ اس کو. اچھا یہ سید الاستغفار کی شرح آ گئی ہے, آج تک کسی نے نہیں کیا تھا, 25 صفحے کے اوپر ہے. تو یہ بھی ہو گئی الحمدللہ, یہ ہمارے بہت کام آ جائے, بہت زبردست. اس کے اوپر تقریباً آپ 5-6 جمعہ سید الاستغفار کی شرح. جی ہاں, ارے بہت بہترین کتاب ہے, لاجواب کتاب ہے. علامہ صفارینی نے آج سے تقریباً 500 سال پہلے اس کی شرح کی تھی, وہ اویلیبل نہیں ہے بک وہ. تو اور اس میں کچھ طول العطائل بھی ہے, تو اس کو میں نے خاص خاص چیزیں پھر دلائل کے ساتھ ساری چیزیں حوالوں کے ساتھ لکھ دیا پورا. تو یہ کتاب بھی, یہ کتاب ہو گئی, تصحیح ہو گئی اس کی, یہ چھپنے کے لیے جانے والی ہے. سورہ یوسف کو اور الگ کروا دیجیے. نہیں ہو رہا ہے, وہ تو بہت ہی زبردست تفصیل ہے آپ کی سورہ یوسف. ایک ایک لفظ پر آپ نے جو اتنی اچھی بات بحث کی ہے, ایک ایک لفظ کس میں اشارہ ہے اس پہ کہ بھائی غفر کس کو کہتے ہیں وغیرہ وغیرہ, پورا ایک ایک لفظ کی شرح ہے. پہلے تو وہ حدیث ہے پوری سند کے ساتھ کہ وہ حدیث ضبط کریں, اور اس کے بعد پھر ایک ایک لفظ کی شرح ہے. وضعیت الانتخابات, جلدی سے الیکشن اسٹیٹس. اب یہ جو ہے مضاف مضاف الیہ اور موصوف صفت وغیرہ کو, یہ جو ہے وضعیت الانتخابات, انتخابات یہ ہے الیکشن اسٹیٹس. الالتزامات النوویہ, نیوکلیئر اوبلیگیشن, سنیں گی پھر لکھیں گی تو ان کو یاد بھی ہو جائے گا. نیوکلیئر اوبلیگیشنس. اچھا موجت انتقابات, انتقادات الغریبہ, ویسٹرن ویب آف کریٹیسزم, ویسٹرن ویب آف کریٹیسزم ہو گیا. بشان الاتفاق النووی اباؤٹ دا نیوکلیئر ایگریمنٹ, نووی
اباؤٹ دا نیوکلیئر اگریمنٹ, برابر. اچھا کلام القیم ویلیوبل ٹاک, مقطع مرئی ویڈیو کلپ, الحضور الرائع ونڈرفل پریزنس فی احدث فصول احتجاجات العراق ان دا لیٹسٹ چیپٹرس آف دا عراق پروٹیسٹ, هل يمكنك فيسبوك الحل, هل يملك فيسبوك الحل, does facebook have the solution, دي غلاء المعيشه the cost of living, الدوائر الرسميه official departments okay, تقديم means to introduce, التلاعب مانيبوليت حسابات تويتر اكاونتس و الف هذا دو ماشي الف لام تويتر خلي لكم اوبن يا هو منصة كبرى ميجر بلات فورم يا الف لام هذا دو ماشي منصة كبرى خطورة ريسك مصداقية كريديبيليتي credibility, هل يتحكم المال في مكانته الاجتماعيه, مكانتنا الاجتماعيه, does money control our social place, قلب العاصمه heart of the capital, قلب العاصمه heart of عاصمه الف نيل ایسے جی ہارٹ آف کیپیٹل. اچھا شاہد الحلقۃ کاملۃ واچ فل ایپیسوڈ, حلقہ پر بولتے دو. یمکنکم الان متابعۃ منشوراتنا عبر شریط الحالہ فی الواٹس اپ, متابعۃ منشوراتنا عبر شريط الحالة في الواتساب. You can follow our posts via WhatsApp status bar. فرص متنامية growing opportunities إشكالات داخلية internal problems, عقبات خارجية external obstacles. External obstacles. یہ ہوا مرکز الاستشارات, سینٹر فار کنسلٹیشن, ولی الاحد, کراؤن پرنس, مجلۃ الجیش, آرمی میگزین, تضعیف الحقائق, فیک فیکٹس, تحریف الاحداث, twisting events, حصص الموسيقي, music classes, تخصص ايران, ايران specialty, لقاء سردي, narrative meeting, سردي بيان کرو, سارا دیسور کو میں بیان کرو, ہو گیا. یہ بھی عجیب و غریب کتاب ہے, یہ اس کو پڑھنے کے بعد جو ہے کوئی بھی اخبار آدمی حل کر لے گا, خبر پڑھ لے گا, ساری چیزیں کر لیتا ہو, کوئی دقت نہیں اس کو.